بسم الله الرحمن الرحیم. جناب معصوم قوم کی وفات دل سوز کی مناسبت سے آپ کی خدمت میں نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں. سماعت کیجئے گا. وہ لطف دولت و قدرت نا اقتدار میں ہے, وہ لطف دولت و قدرت نا اقتدار میں ہے, مزاج و لذت علمی کا اس دیار میں ہے. کبھی مکین کی فضیلت کسی قرار میں ہے, کبھی مکان کی فضیلت کسی مزار میں ہے. کبھی مکان کی فضیلت کسی مزار میں ہے. شرف یہ حضرت آدم کا ہے کہ خلد میں تھے, شرف یہ حضرت آدم کا ہے کہ خلد میں تھے. شرف یہ قوم کا کہ معصومہ کے دیار میں ہے. شرف یہ قوم کا کہ معصومہ کے دیار میں ہے. کبھی بلائیں ادھر اپنا رخ نہیں کرتی, کبھی بلائیں ادھر اپنا رخ نہیں کرتی. یہ شہر قم ہے جو معصومہ کے حصار میں ہے, یہ شہر قم ہے جو معصومہ کے حصار میں ہے. اور خزاں کی زد پہ مسلسل ہے جامعہ اظہر, خزاں کی زد پہ مسلسل ہے جامعہ اظہر. فضائے قم کو جو دیکھا صدا بہار میں ہے, فضائے قم کو جو دیکھا صدا بہار میں ہے. اور حرم کے شیخ ذرا حج کے بعد آ جانا, حرم کے شیخ ذرا حج کے بعد آ جانا. فضا جنان کی اسی قم لالہ زار میں ہے. اور نسیم رحمت خالق سے مستلق ہے وہ, نسیم رحمت خالق سے مستلق ہے وہ. نجف جہاں میں جو معصومہ کے جوار میں ہے, نجف جہاں میں جو معصومہ کے جوار میں ہیں. اور اسی طریقے سے جناب معصومہ قم کی مد میں چند اشعار اور محمد رضا خان جونپوری صاحب کے ہیں. سماعت کیجئے گا. کہ میں اسیر حب, محبت میرے دامن گیر ہے, قابل تحسین کس درجہ میری تقصیر ہے, قابل تحسین کس درجہ میری تقصیر ہے. اور قم کے میں خانے میں آنا باعث توقیر ہے, قم کے میں خانے میں آنا باعث توقیر ہے. کس قدر شفاف ماں کی دودھ کی تاثیر ہے. اور روزہ معصومہ قم دیکھ کر ایسا لگا, روزہ معصومہ قم دیکھ کر ایسا لگا. در پہ میں خانے کے رکھا ساغر تطہیر ہے, در پہ میں خانے کے رکھا ساغر تطہیر ہے. اور مدحت معصومہ قم سی نہیں دیکھی شراب, مدحت معصومہ قم سی نہیں دیکھی شراب. پی کے میں خار ازل لگتا جوانوں پیر ہے, میرے میں خانے پہ تہمت کی بارش اس لیے, میرے میں خانے پہ تہمت کی بارش اس لیے. بے خطا میں خار بھی ساقی بھی بے تقصیر ہے. اور کیوں نہ ہو جائے مثال طور شہر قم بھلا, کیوں نہ ہو جائے مثال طور شہر قم بھلا. روزے پر نور کی پھیلی ہوئی تنویر ہے, روزے پہ نور کی پھیلی ہوئی تنویر ہے. اور کیوں نہ ہو شام و سحر آخر فرشتوں کا نزول, کیوں نہ ہو شام و سحر آخر فرشتوں کا نزول. روزہ معصومہ قم خلد کی تصویر ہے, روزہ معصومہ قم خلد کی تصویر ہے. اور محفل مدحت پڑھا, محفل مدحت ہے پڑھنا آج معصومہ کے گھر, محفل مدحت ہے پڑھنا آج معصومہ کے گھر. اوج پہ ہے مرتبہ معراج پر تقدیر ہے, اوج پر ہے مرتبہ معراج پر تقدیر ہے. اور زائروں پہ آپ کے نعرے جہنم ہے حرام, زائروں پہ آپ کے نعرے جہنم ہے حرام. آپ کے روزے پہ یہ خط جلی تحریر ہے, آپ کے روزے پہ یہ خط جلی تحریر ہے. اور باوضو ہو کر یہاں آنا رضا صبح و مساء, باوضو ہو کر یہاں آنا رضا صبح و مساء. بنت موسیٰ فاطمہ کی بولتی تصویر ہے, بنت موسیٰ فاطمہ کی بولتی تصویر ہے.